اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحابه وآل بيته وبارك وسلم وصلك ذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحابهم وآل بيتهم وذرياتهم أجمعين. عزیزان گرامی، مجا بزرگ و بھائرو، اللہ تعالیٰ جو فضل تھو جو اللہ تعالیٰ تواں سانکی ہن پنڈال میں جمع فرمائے، قرآن شریف جی زیارت سان گڈو گڈ قرآن شریف جے بدھنے بدھائن جی سعادت بخشیا. دعا ہے اللہ تعالیٰ تا سان سمرن جی حاضری پانجی بارگاہ میں منظور مقبول فرمائے. مجھا عزیزو، مجھا دوستو، مجھا بھائرو، ہنن جلسن رکھنے جو یہ ہی ہوندو ہے تا سان پانجی اصلاح کیوں، جلد از جلد پان کے نیک بنائن جی محنت کیوں، نمازی بنائن جی محنت کیوں، دیندار بنائن جی محنت کیوں. گناہن میں پانجی جان چھڈائوں، چھو تو حیاتی تے اعتبار نہیں، زندگی تے بھروسو نہیں، اللہ جی ذات جو قسم ماں کھلندے کھلندے مانو مری تا ونجن، کچہری کندے کندے مانو مری تا ونجن، گلائیندے گلائیندے مانو مری تا ونجن. خوش چنگا بھلا امن چودگے جے بھرسایا علی آباد مجیدانہ ویٹھا ہیں حافظ محمد بلال مجیدانو، ڈاڈو بھلو مانو ہو، ڈاڈو نیک ہو، دیندار ہو. اچانک ان جی مرن جی خبر بدھن میں آئی، جو جمو گزریو فون کرے ماں پشا کے ماں جو شاہ تھے وہ خوش چاہوں بھلو بٹے جاڑا آگ میں جلسو پٹی دن جے بھرسا ہوئے چاروں نہ جلسے میں ہوئے کچہریوں کے شاہ تھے تو مجھے بودھائیں ہوں جسے خوش چاہوں بھلو جمعہ جو وائز پہ کرے وائز کندے کندے چین تو مجھے اللہ شاہ تھے سے دل تے باہر تھی پہ ہوا وائز تو لئی وئی رہو چین تے نماز بے کو پڑھائے بے نماز پڑھائی ہنے جی طبیعت خراب تھی دی وئی آخر ہنے کے الٹی ہوئی ہوں جلدی میں چہنے کے علاقے والے ڈاکٹر جو تو نواب شاہ کھڑی ونیو اساں جے نواب شاہ ونی پوتا زنیا داخل ویچارے کے مسر کیوز ویچار ہوتے جو تے دنیا جو جان شدی ہو لیو کا بیماری نہ کا تکلیف نہ خوش کیا ویچارے کے موت ماری
خبر ہی نہ پئی انسان جی زندگی آیا حیات انسان جی آیا آیا سان وتاں دا لا پرواہی واری زندگی گزاریندا بے خیالی واری زندگی گزاریندا مجھا عزیزو مجھا دوستو مجھا بھائیو مہربانی فرمائے جلدی کیوں نیک تھو جلدی کیوں نمازی تھو مرنو آہے ہر حال میں موت ماری دو پر نیک تھی مروں نمازی تھی مروں دیندار تھی مروں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرمائے فرمایا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أنا ودي آواز أنا إيماني جذبے سا رب فرمائے او ایمان والو او کلمے والو او مسلمان سدان والو اتقوا اللہ حق دقادین رجو مالا زینگو جیترو مجھے رجن جو حق دو یعنی جن شین کو مادا گے منو کیا انہوں کو رک جی ونجو زنا کے پان کو پرے کے او ماں جھلو تو ماں و زنا کا لا تقرب الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا جو سبحان اللہ اجلا شادیا مسلمان کوئی خدا جو رب نہ ہے کوئی خدا جو خوف نہ ہے زنا جی بازار گرم کہیں بیٹھا ہے او مسلمانو سنبھالو بان زنا وڈو دعا زنا وڈو گناہ وڈو جرم خدا جو واسطو دو بانگی نبی ہے یہ بچڑا یہوں بچائیو سمجھ میں گا نتی جی مسلمان کلمن بھرن والا پیارے نبی محمد کریم جی غلامی جی دعویٰ کرن والا مومن صدان والا زنا جے کد بجن آئیں رک دادا وطن اللہ اکبر کبیرہ او مسلمانو بھجی پاسو کیوں زنا کا خدا جے عذاب کے دعوتوں نہ دیو خدا جے جلال کے دعوتوں نہ دیو خدا جے کاوڑ کے دعوتوں نہ دیو
جسود عذاب ونینین تھا کنے کرونا وارو عذاب کنے ماکڑ وارو عذاب کنے برساتن وارو عذاب کنے کیڑو عذاب کنے معیشت تنگ وارو عذاب کیڑی مانگ پتی ہوئی ہے اے سانجے کدھن کرتو تنجو نتیجو اے گناہ جو نتیجو اے بے آئی بشرائی جو نتیجو زہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت اید اللہ رجس من عمل الشیطان فاجتنبوا لعلكم تفلحون انیا ودی آواز اج جادے دا نظر کیوں رگی جو آئی جو آکڑا پرچی جی جواب پہ ہلے تاسن جی جواب تھی ہلے لوڈیے جی جواب تھی ہلے کرکٹ جی جواب تھی ہلے جاڑے دا نیارے ہوں رگی جوائی جوایا جاڑے تا نظر کیوں رگی نشو ہی نشو آفیم وارو نشو آئیس وارو نشو چرس وارو نشو ہیرون وارو نشو بھنگ وارو نشو سنگریٹر وارو نشو تارا وارو نشو سوپارن وارو نشو نسوارن وارو نشو رگی نشو ہی نشو اللہ اکبر کبیرہ جا دیتا نظر کیوں رگی ویاج ویاج پیو نظر جی مسلمان ویاج کے گناہ سمجھن جے لائے تیار نائن ہیڈیوں ڈاڑیوں تنے بھی ویاج جو واپار کی ویٹھان احل اللہ البیع وحرم الربا ویاج وڈو گناہ وڈو دوا اللہ اکبر کبیرہ پر مسلمان ویاج کے بنی اتھن سان چمڑی پہ آئین جاڑے دا نظر کیوں رگی گناہ ہی گناہ وا بے آئی بچڑائی بچڑائی گندی گندوا کنی کنوا جاڑے دا نظر کیوں رگی رشوتی رشوتا اللہ اکبر کبیرہ جے محکمے دے دا نظر کیوں رگی رشوتی رشوتا مسلمانن کے علائے شاتھیو آگمان میں پان کے پاس آئے ویرے حل او مجا عزیزو مجا دوستو مجا بھائرو تنہیں دسان جی زندگیوں پریشان لگیوں پیوان تنہیں دسان جی زندگین میں مایوسی لگی پیا تنہیں دسان جی زندگین میں غمغینی لگی پیا تنہیں دسان خودکشن کرنے لائے تیار لگا پیا ہوں او مجا عزیزو مجا دوستو مجا بھائرو ماں وائزن میں چوندو رندو آن جے کریں کہ ہوں ابو ناراض جے وہ خوش نہ تو رہی لگے جے ہوں اما میٹھی ناراض جے وہ خوش نہ تو رہی لگے
جیکوں استاد مرشد ناراض ہو جے وہ خوش نتار ای زغن تو جن کو رب ناراض ہو جے رب کاوڑل ہو جے وہ کتا خوش رہندا تنجے کرے وارو کیو گناہ مو پانی جند شدایو پانی رب کے راضی کیو پرچایو پو رسو تلا زین کیوں دو تانج زندگین میں آرام فردانے انیبو الہ ربکم واسلمون لنگ یا عبادی اللذین اسرفو علی انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم أنيا وديا واسا جگہ ماں گناہ بدھائے ہوئے ہیں یہ سامنے آئے نکلن نماز پڑھن لائے تیار نہ ہوں مسجد میں چڑھن لائے تیار نہ رب جی صدقے بدھن لائے تیار نہ دنیا جی گر کوری میں گر لگا پیا ہوں رگی مال مال پیساڑے پیسا پیساڑے پیسا مالڑے مال شاتے شتا تھیا ہوں مسلمان ہو یہ مال تے پہ تھکاں کھائیں دو اللہ کم تکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون کلا لو تعلمون علم اليقین لترون الجحیم ثم لترون عین اليقین ثم لتسألن يومئذ عن النعيم کیڑی محنت میں لگی ہے دنیا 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 پیسو پیسو دنیا جی زندگی جی ہکڑے سیکنڈ جو علم نہ ہے ہے وتے دو مال کے گڈ کو وتے دو مل کے تے گڈ کو قران مجید میں اللہ تعالی فرماؤ دنیا دنیا گن والا او پیسو پیسو گن والا او مال مال گن والا حتا زرتم المقابر شاد ہوں قبرستان مصری وا شاد ہوں قبروں وسری ویو ہیں ایک دفعہ نظر تکر جی قبرستان دے چکر دل گائے ڈس تسیں تجا ابا تجا دادا تجا پڑ دادا تجا کر دادا تجا مٹ مائٹ تجا دوست باب تجا پرین پیارا کیم مریے جی قبروں میں پیائن کو زمانو ہو یہ بھی پیسن وارا کو زمانو ہو یہ بھی بنگلن میں سمن وارا کو زمانو ہو یہ بھی پیجارن میں حلن وارا کو زمانو ہو یہ بھی ایسن میں آرام کرن وارا کو زمانو ہو یہ بھی بیڈن دے سمن وارا اج حتی زرتم المقابر قبرستان میں پیان ایسی دے نتھن پر پکھو بھی نتھن پیان قبرستان میں بیڈ تا نتھن پر کھٹ بھی نتھن
پیان قبرستان میں ہاں ہاں پیجا رندے گھمن والا گاڈن میلن والا اج قبر میں ان کے سینکل بھی کانے اللہ فرمائے ہتھے خالی آیا نما دے ما اللہ دے ہاں ہاں آیا ہن دیو کفن پایو آیا ہن جے کے کھیسو ہی کونی رب فرمائے وانے تے مانجی رضا ہے منی رحمت ان کے کمیندی تینجے کرے تا دنیا جے چہچٹے میں ما اللہ کے نہ وساریو دنیا جے ہرس میں ما رب کے نہ وساریو دنیا جے رم جم میں ما رب کے نہ وساریو ما اللہ زیں کے راضی کیو ما جی نمازاں پڑھو مجھے عبادت کیو مجھا سجدہ دیو مجھا رکوں کیو پان میں ما اللہ جو خوف پیدا کرے جو اللہ فرمائے ولا تموتن الا وانتم مسلمون نمرو مگر ما اللہ جا فرما بردار تھی کرے مرو یا باہروں دنیا وارن جے لائے قبر مٹی ہونی پر اندر ما اللہ سیں تا جے لائے بشت جو باغ بنائے شریندو ما انیا وڈی آواز جو سبحان اللہ مجھے عزیز ہو مجھے دوست ہو مجھے باہر ہو کچھ سنبھال مہربانی فرمائے پان میں موت جی تیاری پیدا کر مہربانی فرمائے پان میں قبر جی تیاری پیدا کر روز قبر پکارے تھی ہر مرد کے ہر مائی کے ہر پوڑے کے ہر جوان کے ڈیے میں 70 دفعہ قبر پکارے تھی صبح جو قبر سڑے وری منجن جو تھی سڑے منجن جو قبر سڑے وری رات جو تھی پکارے ڈیے میں 70 دفعہ تھی سڑے صبح جو آویں داویں چیخاں کرے قبر چوے تھی تماں ہیک لائے بجو گھر آیا آئیں جے کرے منے دوستانو دین قرآن مجید ساں دوستی رکھیا قرآن مجید ساں پیار کریا سب مٹم آئے لجنے مرن خون بعد میں تو کے قبر میں شڑے ویندا ان مل ایو ہی قرآن مجید تجھو ساتھی تھی تجھے قبر میں دو قبر لڑیو ہیں داویں کوکائیں چیخاں کرے چوے دی تمام اوندا یہ جی جایا ہے جے کرے تو کے مجھے اندر روشنی کھپے دی دن نماز جی پان میں بتڑی پیدا کریا قبر رنیو ہیں داویں کوکائیں چیخاں کرے چوے دی تمام عذاب جی جایا ہے ماں جہنم جو کھورو آیا ہے ماں جیتنے جراثیمن بلاؤں جی جایا ہے ماں نانگنے وچھن جی جایا ہے جے کرے مجھے اندر تو کے بشت جو با گھرجے تو اللہ رسول جی فرما برداری کریا سمیع غفرانك ربنا وإليك المصير انيا وري آواز انيا ایمانی جذبے سا جے کہ قران مجید کے سچو دا چو سب وری آواز سا جو سبحان اللہ مجھے عزیز ہو مجھے دوست ہو تاں شاہ تھا سمجھو تو قبر ساں کے وسارے چھڑیو قبر سڑے تھی دیئے میں 70 دبا ہر مرد کے ہر مائیے کے پکارے تھی تاں شاہ تھا سمجھو تاں کے موت وسارے چھڑیو یا تاں جی بھلا موت روز تاں کے تو پیغام
کلو مریو ٹیوں ڈیاڑو مریو چوتھوں ڈیاڑو مریو وچاری ادھی مری وئی وچاری اماں مری وئی وچارو چاچو مریو سوٹ مریو ماسات مریو روز پیا مان مرن یو تے اسرائیل پیغام دے دتا جو میوالو چن والو کل من علی عفان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام فبأی آلائے فبأی آلائے فبأی آلائے ربکما تکذبان. انیا وری آواز سا چولا پروا تھیا چھو بے خیالا تھیا بوت جا روز چکر لگائے پیا روز روز پھر آتا ہے نا موت جا وہ ایکسیڈن میں مریو ویچارو پیٹ جی سور میں مریو ون ویچارے جا گردہ فیل تھیا وہ دی ڈیلے وی کیس میں مریو ویچارو متھے جی سور میں مریو یہ سب بانا ہے نا سلگال یہ آدھا ٹیم پورو تھی میں دوا اذا جا اجلہا لا یستاخرون ساعتم ولا یستقدمون. انیا وری آواز خبر ہی نہ پوندو ٹائم پورو تھی ویندو آدم مجا عزیزو مجا دوستو مجا بھائرو بے دین بے نمازی گناہگار دنیا میں بھی تباہ برباد قبر قیامت میں بھی ان کے لیے عذاب ہی عذاب تجھے کرے ماں تاں سبھی کے مہربانی گزارش کرنا وا کاکے پٹن صاحبن کے مری برادری وارن کے بین قوم سان تعلق رکھن وارن کے تلا جو واسطو تو سنبھالو پان کے تباہ برباد نہ کیو پانچی دنیا والی زندگی خراب نہ کیو قبر قیامت والی زندگی تباہ برباد نہ کیو مہربانی کرے سیاڑا تھو پان کے نیک بنان جی محنت کیو پان کے نمازی بنان جی محنت کیو پان کے دیندار بنان جی محنت کیو صحیح معنی میں پیارے نبی محمد کریم جے غلام بنان جی محنت کیو قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم. انیا وری آواز وقت تھوڑو ٹائم تھوڑو بہت متھوں بیٹھو اصا لاپرواہ لگا پیا نہ قبر جو فکر آ نہ آخرت جو فکر آ نہ دنیا والی زندگی جو فکر آ بے چین لگی پی آ دنیا والی زندگی سمجھوں نہ تھا تو شو بے چین
قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرمائے وَمَنْ أَعْرَضَ عَن ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَالنَّاشِرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. رب فرمائے تامنین مال کے تام جے قرآن مجید کے تام جے رسول کے تام جے مسجد کے تام جے دین کے اسلام کے شریعت کے پٹی نیندو ما اللہ سے تاں کے دنیا میں بھی بے چین بنائیندو ما پریشان بنائیندو ما مایوس بنائیندو ما غمغین بنائیندو ما او مجا عزیز و قبر قیامت میں بھی رب فرمائے تاں جے لائے عذاب تیار کرے چھڈیندو ما ونفخ فی الصور فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا هَٰذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَنُ هَٰذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَنُ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ. مصطفیٰ شان صحابہ شان اہل بیت نعرے تکبیر. ماں کنڈیارے میں آیا ہوں مجھے دوست نے ایکڑو فوٹو دکھائی 35 سالن جو نوجوان خوش چنگ بلو ایڈو زندگی میں بیزار تھو جو پان کے پان آرے مشین میں اچھلائیں بدائن بیا جزیں آرے مشین بھی بادھا کرے اچھلائے جس تین سہا نکریز نکریز تیس تین سجو جسمن جو تڑ پی یہ انسان جی حالت لگی پی ہے مسلمان جی حالت خودکشن کرنے لائے تیار شکار پر میں اکڑے نوجوان پانچی زندگی کو بیزار تھی کرے ریل جی پٹڑی تھی پان کے وشائیو آئی جو ریل تٹرے ٹکر کئی ہلی ویس یہ حالت بیچینیاں پریشانیاں خودکشن کرنے لائے مانو تیار لگا بیتے زہرن کھانے لائے مانو تیار آسان جی پاڑے میں نوجوان اکڑو ایڈو زندگی ہم پریشان تھے جو پان کے پان زہر کھائی خودکشی کرے مارے چاہ حالت یا بے دینی جی سزایا یا گناہ جی نو سزا یا اللہ جو عذاب خودکشی کو بھلو موت دنائی نبی زینن فرمائے ہو جگو خودکشی کرے پان کے پان مارے دو جیئے دنیا میں مارے تو رب قبر میں یہ ماری دو راندس جیئے مثال جے طور دیکھن دیارے وارے امرا نوجوان آرے مشین میں پان کو چلائیو ہانے قبر میں پجندو نبی صحیح فرمائیو یہ رب آرو مشین ہوتے رکھرائیں دو وری ہو آرے مشین میں پان کو چلائیں دو وری اوہیں عدد تھیں دو جی دنیا میں عدد تھیو وری تڑپی تڑپی مرندو وری زندہ تھیں دو وری اللہ سیں انہیں یہ مارائیں دو یہ پیوزا بھلندو رند جس تین قیامت قائم تھی جی مثال جی طور دیکھیں مانو زہر خاتی قبر میں زندہ تھیں دو
وری ان کے زہر خارائی ویندی وری تڑپی تڑپی مرندو وری زندہ تھیندو وری زہر خارائی ویندس وری تڑپی تڑپی مرندو پے عذاب لندو رندو قیامت جے جاڑے وری اللہ سیں تھاری ند او منجا عزیزو منجا دوستو منجا بھائرو وری اللہ ان کے جہنم دی باج طرف چھلائندو خذو فغلو ثم الجحیم صلوا ثم فی سلسلۃ ذروہا سبعون ذراعا فاسلکوا او منجا عزیز او منجا دوستو ماں منت کرن آیو آیاو ماں تا سبنی کے گزارش کرن آیو آیاو خدا جو واسطو تو پانجے رب کے ناراض نہ کیو پانجے رب کے کاوڑ آیو نہ پانجے رب کے جلال نہ دیر آیو دنیا میں بھی رسو آئے خوار تھی نو قبر قیامت میں بھی تباہیں بربادیاں تینجے کرے وارو کیوں سنبھالو پان سیاح تھو پانچ رب جے چہدے زندگی گزارو پانچ رسول جے چہدے زندگی گزارو ہڑو مرندا ویندو ہڑو تا کیوں بوٹا ویندو ہڑو تا کے جنت دی خوشی ملدی ویندی تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافو ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم اجا وڈیا واسا نیکوکار دنیا میں بھی خوش قبر قیامت میں بھی خوش موت بھی ان کے لیے تحفہ نبی سائیں جان فرمایا تحفۃ المؤمنین الموت ایمان والے کے لیے نیک کے لیے نمازی کے لیے دیندار کے لیے مومن کے لیے مرد ہو جائے یا مائی ان کے لیے موت تحفہ چاہے موت تحفہ کیا تحفہ الموت جسر یوسر الحبیب الی الحبیب نبی سے فرمایا موت دا ایکڑی پلا موت دا ایکڑو بہانو اصل حقیقت میں اللہ پانجن پیارن باننے باننن کے پانجے زیارت تے دیدار دے لائے پان دی طرف گرائندو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرمایا فمن کان یرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا نیکوکار مرندو آ نمازی مرندو آ دیندار مرندو آ تو مرن کے ٹائم تے اللہ ان کے بست کی خوشخبری نصیب فرمائندو آ مرن کے ٹائم تے اللہ ستر ہزار نور جا پردا پرے کرائے پانی زیارت دیدار کرائندو آ ناظرۃ الی ربہا ناظر پانجی زیارت کرائے پانجو دیدار کرائے وری پانجی زیارت دیدار کرائندو آ وری پانجے رسول میٹھے نبی محمد کریم جو نیکو کارن کے اللہ دیدار کرائندو آ والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى
ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فاغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث فتبارك الله فتبارك الله فتبارك الله أحسن الخالقين. أنيا وديا واسا أنيا إيماني جزب سا حضرت بلال سب جو رضي الله تعالى جنے ویچارو مرے پیو کھلے بھی پیو تو روئے بھی پیو گھر والی اچھے روئیں چھو تو وری کھلیں چھو تو چھا گال تے روائیں نہ جے کرے تو جو تکلیف تھی تھی ایزا دو تھی تنے روا تو چے بلا کھلیں چھو تو چے کھلائیں نہ جے کرے تو ان قریب دنیا جے جھنجھٹ میں مجھے جان چھٹن والی آ پرمان جی بھی زیارت کندس پانے مٹھڑے نبی محمد کریم جو بھی دیدار کندس نیکوکار دنیا میں بھی آباد ہیں شاداب سدائیں سکون میں سدائیں فراد میں سدائیں مزن میں مائے باندھیے جی بھرساں جلسے تھی اللہ ایکڑو حافظ ہو ڈاڈو خوش پیو نظر اچے ماں حافظ جی خوشی رضی حافظ کے صدقے میں حافظ کے جم حافظ دے حال وال گھنی پگار دی تے سائیں محمد ابراہیم ساڈا 5000 پگار ما جو یار ہڑے مہنگ بارے وقت میں ساڈا 5000 پگار پورا تھی دی ونئی تے سائیں اللہ جو فضلا کھلے پیو مسکرائے پیو ماں جو مال بلا دے حال وال زال تھی چے سائیں زال بیا ماں جو بچڑا تھی جے بچڑا بین سائیں ماں جو پوبی پورت تھی تھی ونے اتے کھلی کرے اڑا لفظ مگے بدائیں جو اج تائیں وے لفظ مجھے دماغ میں فیر لگا پیا ہن مگے جے سائیں مونے بنائے من ماد جی مسجد جی قران جی ہاں ہاں اللہ جے دین جی ہاں ہاں پیارے نبی محمد کریم جی نوکری جی ایڈی برکت ایڈی برکت ایڈی برکت جو ماں 5000 میں سجو مہینو کڈی ویندا اں 520 جے لائے بھی بچائے رکھدو آں تبارک الذی نزل الفرقان علی عبد لیکون للعالمین نذیرا انیا وڈیا واس مائی نواب شاہ ویسو ہکڑو ارنی گریڈ جو آفیسر ماں کے جو بچے سائیں محمد ابراہیم دعا تو گرو پورا تن ہے ائے ہن جی 5500 پگار خوش لگو پیو کھلے تو جے تو سائیں محمد ابراہیم 5000 میں سجو مہینو تک کڈی نو اں 520 لا بھی بچا یا تو نیکو کارن جی زندگی ہے نمازن جی دین دارن جی دنیا میں بھی آباد شاداب سدائیں سکون میں سدائیں فرد اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب او فرمائیں قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
وڈی آواز سا سدائیں سکون میں قرآن والا نمازی دیندار مسجد والا سدائیں فرد واج سکون اللہ جی نماز میں واج سکون قرآن وجید جی تلاوت میں اللہمان علم القرآن خلق الانسان علم البیان وننزل من القرآن ما وشفاء ورحمة للمؤمنين انيا وري आवाज مانو وري چوندا سئي روح جي رات راگ سئي سکون راگ ۾ چريا پاگل مانو मां तव्हां पुछा थो कयां जे रूह जी राति राग हुजां त मास्टर मंज़ूर हेॾो वॾो ॻाइणो पाण खे पाण गोलियणी मारियां ॻाल्हायो ई नथा मास्टर मंज़ूर हेॾो वॾो ॻाइणो हो पर एॾो ज़िंदगीअ मां बेज़ार थियो जो पाण खे पाण पंहिंजे बंगले में पंहिंजे कमरे में पिस्टल कढी फायर करे ख़ुदकशी करे मारे छॾी राग में बेचैनी आहे राग में परेशानी आहे राग में ग़मगीनी आहे अॼु माण्हुनि राग में दिलि फासाई राग में चवंदासीं मज़ो आहे ख़ुदा जो वास्तो थो पाण खे राग खां बचायो राग किन राग पलीत जीअं पाखानो पलीत जीअं पेशाब पलीत तीअं राग पलीत ओ मुंहिंजा ज़ीरो नबी साईं फरमायो राग जे ॿुधण जे करे दिलि कारी थींदी आहे साईं फरमायो राग जे ॿुधण जे करे दिलि मुर्दा बणबी आहे साईं फरमायो राग जे ॿुधण जे करे दिलि पलीत थींदी आहे ओ मुंहिंजे प्यारे नबीअ फरमायो जीअं किने पाणीअ ते ज़मीन ते किनो गाह फुटी पवे ईअं राग जे ॿुधण जे करे दिलि में किना गुनाह जा ख़्यालात पैदा थींदा आहिनि ओ मुंहिंजा अज़ीज़ो मुंहिंजा भाइरो मुंहिंजो अमणियो मुंहिंजो भेनरियो मां सभिनी खे मुज़बाना गुज़ारिश करणु हुआ पाण खे राग खां बचायो अॼु वॾे मां वॾी इहा बीमारी बि मुस्लमाननि में आहे जो असां राग हलायूं वेठा आहियूं असांजे ट्रेक्टरनि में राग असांजे सूबकनि में राग असांजे गाॾियुनि में राग असांजे कोचनि में राग असांजे मोटर साइकिलनि में राग असांजी ज़मीन ते राग असांजे घर में राग असांजे उताक में राग असांजे मोबाइलनि में राग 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 वेठा राग ॿुधंदासीं वेठा हलाईंदासीं मुंहिंजा अज़ीज़ छो था पाण खे तबाह कयो बर्बाद कयो राग किन आहे मुंहिंजे प्यारे नबीअ मुंहिंजे सोणे नबीअ जॾहिं मको शरीफ़ फतह कयो आहे हज़रत अलीअ खे फरमायो अली वारो कर वञी टे कम कर नंबर पहिरें ते जेके बि काबे में बुत थिया पिया आहिनि उहे ड्राए नंबर ॿ ते जेके बि क़बरूं ग़ैर शरीय अंदाज़ में ठहियूं पियूं उन्हनि खे शरीयत मुताबिक़ बणाए नंबर टे ते राग ऐं साज़ ऐं गाननि जा सामान खणी आ त मां मोहम्मद करीम पंहिंजे हथनि सां टुकर कया छो त मां दुनिया में आयो हिन जे लाइ जो राग ऐं साज़ ऐं गाने जे आवाज़ खे ख़तमु कयां रहमत ऐं बरकत ऐं नूरानियत वारे आवाज़ क़ुरान मजीद जे आवाज़ खे आम ऐं बुलंद कयां अना अतुल क़ुरान असां नबी साईं मिठड़े मोहम्मद करीम जा उमतियूं ऐं ग़ुलाम आहियूं कोन्हनि पोइ असां सोणे साईं वांगुरु राग खे ख़तमु कयूं कन्हा तूं वेठा राग हलाईंदा हुआ
تباکیو آسان کے ٹچ موبائل سچی گال ہے فائدے کو آسان کے نقصان گھنو دنو تھا دین رات سان جا نوجوان وطن دا ہے موبائل میں راگ لائندا ساز لائندا گانا لائندا ویٹھا دین رات بد نظری دا کرن ویٹھا پرائیوں مائیوں دا دس اللہ اکبر کبیرہ پانچ اکھن جی حفاظت جو مسلمان کرن لائے تیار نہیں اجو اسا پان پنج گھرن میں یہ ٹچ موبائل وٹھی نیو ہیں اسا جا گھر باتی وطن دا یہ موبائل میں فلم ہلائندا ڈرامہ ہلائندا اسا کے چونڈی میں ندی پے او منجا عزیز اسا کے تے پیارے نبی محمد کریم غیرت سمجھائی مجھو مٹڑو نبی مجھو سونو نبی مجھو پیارو نبی پانجن گھر والن سا گڈ ویٹھو آ گھر میں ب گھر والیوں نبی زین سا ویٹھو ہیں حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم اجی دروازو کھڑکائے دو نبی زین جن فرمایو کیر کہ سے ما تا جو نبی نو صحابی تا دے وا بس و تولا انجا علماء وما يدريك لعله يزكى سيما نبي نو ثابتا ودا کچھ مسئلو تا ہوں پچھنو ا تا نی خدمت عالیا میں چڑھ دو چایا سائن گھر وارن کے فرمایو تما ونی اندر کمر میں ویو تما پانے اندر صاحب کے سڈ کیا گھر وارن فرمایو سائیں ہو تا دعا اسیں پٹھی ڈئی وئی رہوں تا ان کے صدقیو بھلے تا ہوں مسئلو پچھا کرے لے ونے سائیں جن غصے کاوڑے جلال میں جیا سائیں جن فرمایو جے کدے ہو اندوا تے تہاں تاندیو مایو ماں محمد کریم غیرت مند اس تائیں اندرے صاحب کے گھر میں چڑھن جی اجازت نہ دیندو جس تائیں توا ونی کمرے میں بند نہ تھیندو تا تے مجھے امتن کے منن عاشقن کے منن پروارن کے خبر پے اسا جو نبی کے غیرت والو من مجا متی مجا عاشق مجا پروانہ پان میں اڑی غیرت پیدا کرے چند ما محمد کریم پان دا گڈ جنت میں وٹھی اعلان نعرہ تکبیر شان محمد مصطفی نعرے جو آواز زور سان دیو ماشاءاللہ قربانی جو گوشت بھی کھادو تو جان میں طاقت ا محمد جو نالو اچے کا بھی زبان زندہ باد کا خالی نہ رہے شان محمد مصطفی شان صحابہ شان اہل بیت تاج تخت ختم نبوت نعرہ تکبیر ابا سچی بدایو اسا پان یہ موبائلوں گھرن میں وٹھی دینیو نہ کنا نہ پان میں بیٹھا اسا جا گھر بھاتی اسا جا بچا بار یہ ڈرامہ دا ہلائیں یہ فلمہ دا ہلائیں اساں کی غیرت جی چونڈی نتھی پوی قیامت جے ڈیاڑے سان نبی سائیں کی کیڑو منہ کھڑی دکھاری غیرت جا جنازہ نکری چھا واعظ کرے کرے تھکی بیا ہوں پر اللہ جو مانن کی سمجھ میں نہ اچن واعظ جے سمجھ میں اچندا بھی عمل کرن لائے تیار نہیں ماں دے وائدن میں چندو آن دے وائد بدی بدی مولوی دیا ہوں ہر مانوں کے ہر شے جی خبر پر عمل کرن لائے تیار نہ ہوں او منجا عزیزو منجا دوستو منجا بھائرو مہربانی فرمائے عمل جی محنت کیو مہربانی فرمائے نیک بنائن جی پان کی محنت کیو مہربانی فرمائے بجن بجن بارن کے نیک بنائن جی محنت کیو مہربانی فرمائے پان کے صحیح معنی میں مسلمان بنائن جی محنت کیو او مجا عزیزو مرنو آہے پر نیک تھی مروں مرنو آہے پر نمازی تھی مروں مرنو آہے پر دیندار تھی مروں مرنو آہے پر غیرتی تھی مروں ولا تموتن الا وانتم
انتم مسلمون فاروق جلدی دیر نہ کیو نیک تھی گھرن میں موبائلوں کدو راگ کو پانی جند چھڑایو ساز کو پانی جند چھڑایو گناہ کو پانی جند چھڑایو جلدی موت کی تیاری کیو جلدی پانچ رب ریجایو پانچ رب پرچایو وارو کیو وقت تو ٹائم تو مرن کو بعد میں معافی جا دروازہ بند رم جا دروازہ بند باج جا دروازہ بند بالو ایکڑو وچارو بزرگ مستان سدائیں مسجد میں سدائیں قرآن کی تلاوت میں ذکر اذکار میں وقت گزاری ایک دیہڑے بالو مسجد میں نکتو ونی بازار میں وی مان نجی ورائے دو بالول دے حال وال ہڈے کڈے بازار میں آوا کہ یارو بازار والن مرد نے مائن جو اللہ سائیں سان تھا کرانا وا مانن جس دے حال وال اٹھا تھے دکن بلول دو فرمایا یار اللہ د تھن دے انتظار میں آ رب د معافی دین دے انتظار میں آ پر بازار والن مردن مائن کے لائے کیڑی مستی آ جو اللہ سائیں سان تھن لائے تیار نہ وری یہ لفظ جی بلول ونی مسجد میں وئی ریو پتے دیہڑا گزریا وری بلول مسجد مو نکڑو آ ونی قبرستان وئی ڈو وری پر پئی تے بلول قبرستان وڈو آ مانو ڈوڑن دا اے ڈکن دا اے بھجن دا آیا وری بلول کے ورایا او بلول دے حال والے تے شاتو کرے قبرستان میں کہ یارو ما قبرستان وارن مری ویلن مان مری ویلن مرد نے مائن جو اللہ سیدہ تھا کرانا وا مان جل دے حال وال تو بھلا تھا تھے تو کرنا بلول یہ لفظ بدی روئی ویٹھو آ ویچارو سبکن میں اجیو آ ویچارو دنکرن میں اجیو آ روئے دو مانو بھاکر دا پائنز پر چائنز داری جائنز دا یار شاگالا شتو روئی روئی کرے چھے تو یارو آنے دے قبرستان وارا مرد مائیو علاج دا کرند اللہ سینا ٹھاو کرائے اللہ سینا پرچاو کرائے اللہ سینا سلو کرائے پر آنے رب ننجے لائے مافی جا دروازہ بند کرے جڑیا رحم جا دروازہ بند کرے جڑیا باج جا دروازہ بند کرے جڑیا وہی کرے بالو جے دو دنیا وارو دنیا جی حیاتی میں پانچ اللہ کے پرچائے وٹھو ری جائے وٹھو افاسبتم والما خلقناکم عبسا وانکم الینا لا ترجعون فتعال اللہ الملک الحق لا الہ الا هو رب العرش الکریم ومن يدع مع الله الها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وقل رب اغفر وارحم وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين سب چو اللہ اساں کے معاف کر متا کہ جی آخری رات ہو جائے سب دل سان چو چو اللہ سائیں وڈی آواز چو اللہ سائیں اساں کے معاف کر سب پڑھو استغفر اللہ ربی من کل ذنب و توب لے سب پڑھو استغفر اللہ ربی من کل ذنب و توب لے سب پڑھو استغفر اللہ ربی من کل ذنب و توب لے سب پڑھو اللہم اغفر لی پڑھو وڈی آواز متا کہ جی آخری رات ہو جائے اے قرآن مجید مجھے سامو آ ماں پنے آکل جلسے دے ویز جلسے میں ہمراہ مری ہو جلسے بے پیارے جی نماز جو وقف ہو آزان ملی ہیڈوں بھتو ہلائیوں ہمراہ اکڑو بھتو کھائی ویچارو زب کرے کری پیو
रणियों पेजियों दाऊं चीखा कूका पेजियों अरे बाबा शाथियो जमरा करीबिया बाबा खणोस अस्पताल बेचारे के अस्पताल गयो 10-15 मिनट न गुजरिया फोन आई बेचारो मरियो अरे बाबा शाथियस जे डॉक्टर चोंदा बेचारे के टेक पेजियो ये जिंदगी तेजे करे अज तोबा तो सच्ची दिल से तो जो अल्लाह सही असा के माफ कर जो तो सही वडे आवाज रब वडो रहीम आ रब वडो करीम आ रब वडो बाजारो है حضرت موسیٰ جے زمانے میں مین نہ پیو وسے جانور بھوک تے پمرن مانو پریشان مین نہ پیو وسے مانو سب حضرت موسیٰ دے اسیں دعا گرائے حضرت موسیٰ جو سجی جماعت گڈ تھی تے دعا گرو جماعت گڈ تھی دعا گری حضرت موسیٰ رب فرمایو موسیٰ تنجی جماعت میں تنجی گوٹھ میں کڑو ایڑو مانو آ جے متھو ماں رب ڈاڈو کاوڑ لا جس تائیں وہ تنجے گوٹھ میں تنجی جماعت میں ہندو ماں می نہ وسائندس گڈو نکی حضرت موسی کاوڑ میں جو کاوڑی پیغمبر ہو چے نکرے کیرا وہ جے خون رب ایڑو کاوڑ لا جو می نہ تو وسائے نکرے وہ نکرے حضرت موسی رنیوں کے داں ہن وری دل جو دل میں اتے جو اتے استغفار کیو جو منجے رب مکے معاف کر منجے رب مکے شتو خوار کرے منجا رب شتو مگے حضرت موسی جے ساموں جماعت جے ساموں گوٹھ والن جے ساموں خوار کرے رب ماں معافی ہتی اج کو بعد میں ماں گناہ نہ کندس مکے معاف کر مجھے توبہ قبول کر انیا ہے دل جو دل میں روئے پیو ہے جو حضرت موسی رنیو پ کرے نکرے وہ کیڑا گناہگار نکرے جے کرے رب می نہ تو وسائے نکرے نکرے خبر تنے پئی متھوں ککر اچیا می وسن شروع تھیو حضرت موسیٰ حیران تھیو رب کے فرمایا رب سائیں انیا وہ مانو نکتو ہی نہ ہے تو اگے می وسائن جو اعلان کرے چھڈیو ککر اچیا شاہ گالا اللہ فرمایو ما ان سا ٹھاو کرے چھڈیو جسیں ٹھئی وینس ہیڈو کاوڑو لن رب فرمایا ہا دل جو دل میں دعا گرے مکھو معافی ورتیں سچی دل سا توبہ تائب تھیو ما اللہ سائیں ان کے معاف کرے چھڈیو ماز رحم کرے چھڈیو ماز حضرت موسی فرمایو رب ان جو نالو تو بدھائے اللہ فرمایو موسی جدے کاوڑل ہویو ماس ان مل نالو نہ بدھایو میں ہانے تے ٹھئی ویو ہاں اس ہانے کیڑو نالو بدھائے خوار کیا ایڈو رب پیار تو کرے ایڈی رب جی محبت آسان تا آسان نبی سائیں فرمایو 70 امڑے نو ودیق اللہ ایک ایک بانی ہے بانی دا پیار تو تاروگی سچا تے تھیو رب سائیں اجو ارادو کیو جو انشاءاللہ تعالی پانجے رب سان سچا تھیندا جو انشاءاللہ تعالی پانجے مالک سان سچا تھیندا ہاں سچا جن جو کھاؤ تا جن جو پیو تا ان سائیں سان سچا تھی پانی کین جو پیندا ہو گالایو نہ تا فرمائی مرج البحرین یلتقیان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان انیا ایمانی جذبے سا جے کہ قران جا عاشق ویٹھا وت مٹھے کڑی جو سبحان اللہ جن جو پانی دا جن جی مانی دا کھاؤ ادا مانی کیجی کھائندا ہو چاورن جی مانی کیجی آ جوور جی مانی کیجی آ کنک جی مانی کیجی آ بریانی کیر کھرائندا پھل فروٹ کیر کھرائندا فرمائیں والرزاق والرزاق ذو القوة المتين اجا وڈی آواز سب مہربانی اللہ جو سب تھوڑا اللہ جا سب احسان اللہ جا
اللہ فرمایو یہ پیر گھمن لائے مادنا دمائیں رب فرمایو یہ ہتھ کم کار جے لائے مادنا دمائیں رب فرمایو یہ زبان گالان واری مادنی دمائیں رب فرمایو کیوں دسن واری ماننیو دمائیں رب فرمایو کن بدن والا ماننا دمائیں عقل سوچن لائے ماننا دمائیں بچہ ماننا مائیں بار ماننا مائیں اولاد ماننی مائیں زال ماننی مائیں واللہ جعل لکم من انفسکم ازواجا وجعل لكم من ازواجكم بنين وحفدة حفدة ورزقكم من الطيبات انيا وليا واسا انيا ايماني جذبي سا ادا كنجي زمين تي رهيا پيا کہ آسمان ہٹھو رہا پیا ہوں تو ان سائیں کے راضی کجے کرن ان سائیں کے پرچائے جے کرن ان جے چہتے زندگی گزار جے کرن ان جے رسول جے چہتے زندگی گزار جے کرن تن جے کرے مجھے عزیزو ماں منت کرن آئے ہوں ماں میڑ کرن آئے ہوں ماں گزارش کرن آئے ہوں اللہ جو واسطو تو پان سنبھالیو ماں تاں کے سجاگ کرن آئے ہوں مہربانی کرے پان کے دیندار بنایو پان کے نمازی بنایو پانجے اللہ کے ریجھایو پانجے رب کے پرچایو پانجے رسول مٹھے نبی محمد کریم جی تابعداری پیدا کیو مکھے وری وڈو سفر کرنو دعا ہے تے اللہ تعالی مجھا ٹوٹا فٹا الفاظ منظور مقبول فرمائے دل تے چوے دی انیا کافی کچھ گالائے جے پر وقت تمام ساتھ نتھو دے ونجے دو بھجندو مکھے وری وڈو سفر ہنو آئے دعا کیو تے اللہ مجھے سفر کے آسان بنائے اللہ تعالی تاں جے اچن کے جماعت جے محنت کے جن بھی اساں جے کاکے پٹن دوستن محنت کرے ہی جلسو کرایو اللہ تعالی ان کے اجر عظیم عطا فرمائے اللہ تعالی ان دے رزق میں روزی میں بچن میں بارن میں عملن سالن میں برکتوں نصیب فرمائے اللہ تاں جے کے بھی قران دی محبت میں آیا ہو ماں سبنی دے لئی تاں دے لئی دعا گواں اللہ تاں سبنی دے رزق میں روزی میں بچن میں بارن میں برکتوں نصیب فرمائے اساں جو ہے بھا مجاہد کاشف بھا اللہ سائیں ہن دی عمر میں صحت میں عزت میں عملن سالن میں بچن بارن میں برکتوں نصیب فرما جو ویچارو قرآن جا وائز بھرے وری سوشل میڈیا تے دیندو انٹرنیٹ تے دیندو اللہ سے ہن ویچارے جی محنت قبول فرما مہربانی فرمائے ماں آخر میں ایکڑو عرض تاں قبول تہانے جمعیت العلماء اسلام جی رکن سازی ہلی رہی ہے مہربانی فرمائے سب ان حق واری جماعت میں رکنیت پانی بھرائیو کیڑا کیڑا بھرائیندو ہتھ متھے کھنو تو ماں ڈسا سب ارادو کیو تا انشاءاللہ یہ حق واری جماعت دا یا سچ جی جماعت سائیں بیروارا سائیں عبدالکریم قریشی رحمت اللہ علیہ اللہ سائیں ہکڑے بیان میں فرمایو تے جے کنے اللہ سائیں مخوں پشا کئی عبدالکریم تو کیڑی نیکی کھڑی آ ماں موڈے ماں یا جمعیت العلماء اسلام واری رکنیت رب رحمان جے دربار درگاہ میں پیش کدم اللہ سائیں بھی نیکی نائے حق واری جماعت میں پان کے شامل کرے واں رکنیت بھرایا واں مہربانی فرمائی یا مجھے نیکی قبول کر سائیں عبدالکریم قریشی رحمت اللہ علیہ فرمایو مکھے یقین اللہ جی رحمت میں ان رکنیت جے صدقے اللہ مکھے معافی نصیب فرمائے جنت جو وارث مالک بنائے مجھے عزیزو ان جماعت میں پانچ رکنیت بھرایو یہ حق واری جماعت یہ وہ جماعت جو مولانا عبدالعی گھوٹو رحمت اللہ علیہ فرمائے دو تو مکھے نبی مٹھڑے محمد کریم جی ننڈر میں زیارت تھی مٹھڑے نبی محمد کریم پانچ سجو ہتھ مبارک مجھے سینے دے پھیرایو آئی مکھے وصیت نصیحت کیائیں تو مولے عبدالعی گھوٹا ماں محمد کریم تو کہ وصیت نصیحت کیا تو جمعیت العلماء اسلام کے نشر جائیں
مولانا صاحب مولانا عبدالی گھوٹے فرمایو جنہیں مجھے اکھ کھلی ماہین جو نظر کیم تو مجھے سینے دے جنہوں تو برف پییا جو نبی صحیح نتر مبارک مجھے سینے دے گھمایو این ہے مجھے سینوں ٹھریو جو جنہوں مجھے سینے دے برف جو ٹکرو پیوا آئیں تے مجھے پک پیجوئی تو بارگاہ رسالت میں جے کنے مقبول جماعتا تو وہ جمعیت علماء اسلامہ جن جی خود مٹھڑو نبی محمد کریم ماکے نندر میں پارت کرے رہے ہو تینجے کرے نا جماعت میں کیڑا کیڑا شامل تھی تو وقت مدھے کھنو تو مارے ساں سب ارادو کیوں پانچے رکنے دے بھرائیو دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے ٹوٹا پھوٹا الفاظ منظور مقبول فرمائے رحم فرمائے کرم فرمائے ابا نماز ہانے چوندہ تھی دی وری نماز کو بعد میں تاں جلائے مانی جو انتظام آ وری مانی بانی کھاؤ وری انشاءاللہ تعالیٰ پروگرام دیر تائیں ہل دو کیڑا کیڑا آخر تائیں نبھائیں دو کنا بھجی ہوئی دو بھتو کھائی کیڑا کیڑا بھتو کھائی بھجن دو کچھ بھجن دا تینجے کر بھجن دو نا آخر تائیں نبھائی جو دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے ٹوٹا پھوٹا الفاظ منظور مقبول فرمائے ربنا آتنا فی الدنیا حسنت و فی الآخر حسنت و قنا عذاب النار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین اللہ سے سبھی کی حاضری قبول فرما اللہ سے سبھی جو ویئن قبول فرما بدھن بدھان قبول فرما کمیوں کوتاہیوں معاف فرما رب سے سبھی کی معافی نصیب فرما سبھی کے متھوں رحم فرما کرم فرما باج فرما اے لا الہ عالمین جس تین دنیا میں رائیں پکو سچو مسلمان کرے رہا جن پان دے گھرائیں کلمے وارو موت شہادت وارو موت نماز وارو موت اساں کے نصیب فرما اے لا الہ عالمین سبنی کے پانچ خوف نصیب فرما سبنی کے پانچ ڈج نصیب فرما اللہ سائیں راگ خوں ساز خوں گناہ خوں زنا خوں بے حیائی خوں بچھڑائی خوں ویاج خوں رشوت خوں نشے خوں جوا خوں اساں سبنی کے بچا اے لا الہ عالمین سبنی کے نیک بنجن جی توفیق نصیب فرما رحم فرما کرم فرما رب سائیں جے کے بیمارن انہاں کے شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرما جے کے رے اولادان انہاں کے نیک صالح اولاد نصیب فرما جے کے مسئلن میں مجھا پیان انہاں جا مسئلہ آسان فرما جے کے قرضن میں بڑا پیان غیبی خزانن میں انہاں جی مدد نصرت فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و علی آلہ و صحابہ امین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم